گا اس کے ساتھ. ابھی ہم ہلال بھائی, ہم ہمارے یہ چیئرمین ہیں, نام تو ہلال ہے مگر ہمارے علاقے کا چیئرمین صاحب. ہم لوگ یہاں پر 6 نمبر پہ آئے ہیں کہ بابر مارکیٹ کی طرف آلو کی چپس کھانے کے لیے. آج دل چاہ رہا تھا کہ ہم تینوں نے کہ آلو کی چپس کھائیں. کہ ہمارے چینل کو لائک کریں, آصف ایم ایس 786 کو سبسکرائب کریں اور نہ بجنے والی گھنٹی بھی بجا دیجیے. کافی ٹیسٹ ہے اور مزے کے لیے آپ دیکھ سکتے ہو رائتا اور کیچپ ملا کے ابھی آپ کو ٹھیک ہے دیتے ہیں. ایسے نہیں کہ چپ کو اوپر ڈال دیے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جیسے ہی وہ آتے ہیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم کیوں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ایسے ارادہ نہیں تھا ویڈیو بنانے کا, مگر ہلال صبح ہمارے ساتھ چیئرمین صاحب آ گئے اور ہم نے سوچا ایک ویڈیو تو ہونا چاہیے, کیونکہ چیئرمین صاحب فیمس آدمی, ہم ڈالے گا ہمارا ویوز بڑھے گا اس کی وجہ سے. ٹھیک ہے دوستوں, جیسے ہی آتا ہم آپ کو دکھاتے ہیں.
جو اچھی طرح یہ آلو کافی زبردست ہے. اور بتانا ہے کہ آ کر آپ لوگ کھانا ہے کمنٹ میں بتا رہے ہیں, آپ کے لیے ٹی سی ایس کروا دیں گے. ٹھیک ہے دوستوں.